नाजरीन, मैं हूं शेख शहजादा और आप देख रहे हैं शेख शहजादा यूट्यूब चैनल। आज हम एक मरतबा फिर अलामा मोहम्मद अहमद नक्शबंदी साहिब के एक वीडियो बयान पर रिएक्शन देने लगे हैं। अलामा मोहम्मद अहमद नक्शबंदी साहिब, इनका अंदाज़ बड़ा प्यारा है, बड़ा अंदाज़ निराला है, हंसते मुस्कुराते बातों को समझाते हैं। आइए आज देखते हैं कि अज़मत रसूल और इश्क़ रसूल का कौन सा पहलू हमें ये समझा रहे हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो आइए मिलकर सुनते हैं अलामा मोहम्मद अहमद नक्शबंदी साहिब फ्रॉम इंडिया। जी, बाजू वालों की मस्जिद में खाली या अल्लाह। मैं पूछा तेरे को ये अल्लाह है बोल के कौन बोले रे? हाँ हाँ, सही बात, सही बात। कैसा मालूम रे तेरे को अल्लाह है बोल के? देखा अल्लाह को नहीं, सही आप बात। लोगों को नहीं पूछ रहा हूँ, बाजू वाले को। खाली अल्लाहु अकबर। डार्लिंग मस्जिद में लिख के लगा रहे हैं खाली अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। कितनी बदमाशी है देखो आप। जी हाँ, तेरे को ला इलाहा इल्लल्लाह बोलना कौन सिखाए रे? सही बात है। अच्छा, इन्हें इतना बदमाश रहता बाजू वाला टेढ़ी खीड़ का है ने। मेरे को हमारे अमीर साहब सिखाए, अमीर साहब सिखा ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह, तेरे अमीर साहब को कौन बोले रे ला इलाहा इल्लल्लाह? हाँ, सही है। बोले हमारे मौलवी साहब बोले। तेरे मौलवी साहब को कौन बोले रे? इमाम बुखारी बोले। इमाम बुखारी को कौन बोले जी? उनको हजरत अबू बकर बोले। बोले हजरत अबू बकर को कौन बोले? सही बात है। हजरत उमर को कौन बोले ला इलाहा इल्लल्लाह? हजरत उस्मान को कौन बताए ला इलाहा इल्लल्लाह? हजरत अली को कौन बताए ला इलाहा इल्लल्लाह? तो जवाब मिलेगा सारी कायनात को बगैर देखे खुदा का पता मिला तो किसी और से नहीं, आमिना के लाल के दर से मिला। बेशक बेशक बेशक, सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, अल्लाह अरे बुजुर्ग दोस्तों, मसलों को सुन के बाजू वाला बेटा समझा कि नहीं मसले फुगट में निकल गया। मेरे भाई फुगट में निकल गया। बच्चों को पकड़ना अंदर से निकाला हल्ला। पकड़ के मेरे को बोले मौलाना ने नए नए बातें कर रहा। मैं बोला इसको इधर ला रहे इधर पकड़ के लाए तो मैं पूछा क्या मियाँ फातिहा देना? जी हाँ, हराम है। बोला हराम की तारीफ क्या है रे? सही। नहीं मालूम मेरे को। तू मौलवी है रे, हाफिज कुरान है? नहीं होता, मैं ना मौलवी हूँ ना मैं हाफिज कुरान। क्या करता तू? मैं होटल के काउंटर पे बैठता हूँ। काउंटर पे बैठ के चाय के पैसे कितने आते, बिरयानी के पैसे कितने आते, ले खामोश। हराम के हलाल के मसले तेरे को क्या मालूम रे? गाँव बड़ा हराम के मसले तू बयान कर। सही। हम लोग मर जाना। हर एक के मसले बयान करने के वास्ते हर एक को अल्लाह पैदा करा। इलेक्ट्रिशियन के मसले इलेक्ट्रिशियन बयान करना। मेरे को पूछे मौलाना क्या होता, बोले तो वायर पकड़ के देख बोलता हूँ। सही। जिसका मसला उन्होंने बयान करना। क्या बोलते भाई? नहीं, डॉक्टर के मसले डॉक्टर बयान करना। मेरे को पूछ रहे मौलाना सर में दर्द हो रहा, क्या खाऊं? बोले तो जहर खा ले बोलता हूँ भाई। पूरे कुछ कहानी खत्म। डॉक्टर का मसला डॉक्टर से पूछना। सही।
इंजीनियर का मसला इंजीनियर से पूछना, बिल्कुल बिल्कुल इलेक्ट्रिक का मसला इलेक्ट्रिशियन से पूछना, घर में पानी नहीं आ रहा टूटियां खोल रहे क्या हुआ प्लम्बर से पूछना, सही मोरियां बह के जा रहे तो बल्दिया वाले से पूछना, 15 लाख रुपए अकाउंट में नहीं आए तो मोदी से पूछना। गुत्ती से लेके अधोनी तक आया पूरे घड़े घड़े नई गाड़ी पूरी ढीली पड़ गई, जगन से पूछना। सही है। वादा करे थे रोड डालते बल्कि कहीं को नहीं डाले साहब, जिसका मसला उससे पूछना। सही बात है। काउंटर पे बैठ के बोलता हराम है, देखो क्या मालूम रे होले हराम है हलाल है। सही बात। हराम क्या है हलाल क्या है अल्लामा साहब से पूछना, सही बात है। मुफ्ती साहब से पूछना। सही क्या हर होटल वाला दीन बयान नहीं कर सकता, सही और बात अगर है। करा तो उससे दीन नहीं सुनना। सही बात है। वो सही खुद बात। भी गुमराह हो जाएगा, दूसरों को भी गुमराह कर देगा। तो मैं सही। उसको पूछा, देखो कौन बोले मियां फातिहा हराम है, तो बोले मेरे को शब्बीर भाई बोले, पकड़ के ला शब्बीर भाई को। शब्बीर भाई को लाया, मैं पूछा शब्बीर भाई क्या करते आप, मौलाना है अली में दीन हाफिज है, अरे नहीं अस्तगफिरुल्लाह, फिर क्या करते शब्बीर भाई? मैं ऑटो चलाता हूँ। शब्बीर भाई तुम चिचोरे, तुम गेरा दालो खारी, खुदी से लेके अदोनी तक कितने पैसे होते वो बात करो, तुम हराम हलाल के बीच में तुम नको पड़ो। आइंदा से समझ में आया? सही बात। दाढ़ी छोड़ लेने से क्या शब्बीर भाई ऑटो वाले जो है दीनदार बन जाते क्या? हाँ नमाजा पढ़ के घस घस के घट्टे मार लिया तो क्या तू मौलाना बन जाता? सही बात। देखो हराम हलाल क्या मालूम रहे होले, ऑटो में पेट्रोल सही डाल, पहले वो सही। मीटर में से गोली निकाल। सही बात। दीन के मसले बयान कर रहे हैं। आज अल्लाह की कसम खाओ, ये जाहिलों से दीन की बात नहीं सुनेंगे, जाहिलों से दीन की बात नहीं सुने। जोर से बोलो, नहीं सुने। जाहिलों से दीन की बात, नहीं सुने। जाहिलों से दीन की बात। नहीं सुने। फिर मैं शब्बीर भाई को पूछा तुम्हारा कौन बोले, मैं कुछ जलील भाई बोले। बोला ला जलील को, लाए जलील को। मैं पूछा है अब्दुल जलील तू मौलाना है, हाफिज कुरान, क्या करता तू? मैं पंचर जोड़ता हूँ। क्या ये दीन इतना बुरा यार? और पंचर जोड़ने वाले अब मसले बयान करेंगे, हाय। ऑटो चलाने वाले मसले बयान करेंगे। सही बात है। जिंदगी भर पी के रोडों पे लौटते रहा, पकड़ के लेके जाके उसको मौलाना बना दे रहे इन लोग, उन्हें मसले बयान कर रहा। कल तक 90 रुपए की बोतल मारता था, हाँ सही बात। 4 महीने की ट्रिप मार के आया, उन्हें मसले बयान कर रहा। हमारे बोल रहा कुरान में है क्या? शन्नू पूरी कुरान पढ़ ली तू? सही बात। अल्लाह के वास्ते ये जाहिलों की बातों पे मत आओ। आएंगे? नहीं बोलो नहीं आएंगे? नहीं। आप बोलेंगे मौल साहब हमारे कामावारम में नहीं है। कामावारम में नहीं है तो क्या हुआ, फेसबुक पे है, हाँ व्हाट्सएप में घुस जा रही, यूट्यूब में निकल जा रही, इंस्टाग्राम पे पैदा हो जा रही। हाँ सही। समझ में आई बात? कभी भी ये जाहिलों की बातों को सुन के, इससे बड़ा दीन का मजाक और क्या है? सैकड़ों लोग बैठे हुए हैं और एक जाहिल से दीन की बात सुन रहे हैं। उन्हें कोट पहन के, टोपी लगा के, पैंट चढ़ा के, वॉल्यूम नंबर, वर्सेस नंबर इन द कुरान। अल्लाह का फजल हुआ, मोदी रोक दिया उसको। जाहिल से दीन सीख रहे मेरे भाई, उसको सूरे फातिहा पढ़ाना नहीं आता, उसको सही बात। सूरे इखलास पढ़ाना नहीं आता। ऐसे जाहिल से लोग दीन की बात सीख रहे हैं। क्या अक्ल मर गई मुसलमानों की, समझ में नहीं आया मेरे। सही बात। सही बात। अल्लाह के वास्ते जाहिलों से दीन की बात ना नहीं सुनेंगे, सुनेंगे नहीं सुनेंगे। कोई भी आके हैं आइए ना, दीन का काम है, नडली मत दो उसकी। तू कौन रहे दीन का काम करने वाला? उलमा मर गए, सही। मौलवी लोग मर गए, अल्लामा लोग मर गए, तू कौन रहे दीन का काम करने वाला? सही बात। मेरे प्यारे भाइयों, मसाइल को समझो।
دین سمجھداری کا نام ہے، ہلڑ بازی کا نام دین نہیں ہے، ٹھیک ہے جذبات کا نام دین نہیں ہے. یہ دین ایسا ایرے غیرے نتو غیرے سے ہمارے تک نہیں پہنچا. یہ صحیح دین بات. پہنچا ہے تو امام بخاری جیسی جلیل القدر ہائے. ہستیوں سے پہنچا ہے. بے شک بے شک. یہ دین پہنچا ہے تو امام اعظم ابو حنیفہ جیسے سراج العلماء شمس العلماء جیسی ذات سے یہ دین پہنچا ہے. صحیح بات. یہ دین پہنچا ہے تو امام شافعی جیسے سپہ سالار سے پہنچا ہے. یہ دین پہنچا ہے تو امام نسائی، امام ابو داؤد، امام ابن ماجہ، امام مسلم، امام مدارک جیسی ہستیوں سے یہ دین پہنچا ہے. ارے یہ دین پہنچا ہے، اس کی علم کی حفاظت کی گئی ہے تو جلال الدین سیوطی جیسے جلیل القدر ہستیوں کو اللہ نے پیدا کیا. ارے وہ کیسے لوگ تھے؟ حضرت جلال الدین سیوطی خود فرماتے ہیں میں 17 سال کا تھا، میں کعبے پر پہلی بار پہنچا، کعبے کا خلاف پکڑ کر اللہ سے دعا کیا، اے اللہ مجھے حافظ الحدیث بنا. میرے رب نے میری وہ دعا قبول کی. میں جب اب انتقال کرنے آیا ہوں الحمدللہ میں 2 لاکھ حدیثوں کا حافظ ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. 2 لاکھ حدیثوں کا حافظ ہوں. اور پھر امام جلال الدین سیوطی کہتے ہیں قسم اللہ کی مجھے صرف 2 لاکھ حدیث ملی، یاد کر لیا، اور بھی 2 لاکھ ملتی تو میں اس کو بھی یاد کر لے. سبحان اللہ. اللہ اکبر یا رسول اللہ. یا علی یا غوث پاک. اللہ اکبر یا رسول اللہ. دین ایرے غیروں سے نہیں پہنچا میرے بھائی. صحیح بات. سرکار امام بخاری مسجد نبوی شریف میں ریاض الجنہ میں بیٹھ کر احادیث بخاری ایک ایک حدیث بخاری شریف میں جمع کرتے ہیں. سبحان اللہ. ہر حدیث کے جمع کرنے سے پہلے غسل کرتے ہیں، جی وضو فرماتے ہیں، جی 2 رکعت نفل ادا کرتے ہیں، جی رسول اللہ سے اجازت طلب کرتے پھر حدیث لکھتے ہیں. صحیح. ایسی شان سے احادیث کا اہتمام کیا. جی جب پوری بخاری شریف 10,000 سے زائد احادیث مسجد نبوی میں بیٹھ کر اس کتاب بخاری میں جمع کر چکے جی تو اب امام بخاری قوم کے بیچ میں حدیث نہیں لا رہے ہیں، ٹھیک. کتاب نہیں لا رہے ہیں. وہ کتاب اٹھائے سر اقدس پہ رکھے، مدینے سے کوفہ تشریف لائے، جی عراق آئے، سرکار امام احمد بن حنبل کی بارگاہ میں آئے. حضرت امام احمد بن حنبل کو امام بخاری نے اپنی کتاب پیش کی. کیوں پیش کی؟ کیونکہ امام بخاری جانتے ہیں میں عالم ہوں تو مجھ سے بڑا عالم اس دنیا کے اندر اور بھی ہے، اس کا نام امام احمد بن حنبل ہے. اور امام احمد بن حنبل کسی معمولی آدمی کا نام نہیں. 7.5 لاکھ حدیثوں کے حافظ کا نام امام احمد. سبحان اللہ سبحان اللہ. 7.5 لاکھ حدیثیں. قرآن میں خالی 6,600 آیتیں. قرآن میں صرف 6,666 آیتیں ہیں. صحیح. 7.5 لاکھ حدیثوں کے حافظ تھے سرکار امام احمد بن حنبل. سبحان اللہ. امام بخاری کتاب لیا کر سرکار امام احمد بن حنبل. کون امام احمد بن حنبل؟ جن کے مخلد کا نام سیدنا غوث الورا ہے. سبحان اللہ. پوری نسل غوث اعظم جس امام احمد بن حنبل کی مقلد ہے اس غوث اعظم کے امام کا نام امام احمد بن حنبل ہے. سبحان اللہ. وہ امام احمد بن حنبل کو حدیث بخاری دی. جی دیر کر کہنے لگے حضور اگر آپ اس حدیثوں کی تصحیح فرما دیں جی اور اگر آپ اجازت دیں تو میں اس کو رسول اللہ کی امت میں عام کروں گا. اگر آپ کہہ دیں کہ ان حدیثوں کی امت کو ضرورت نہیں ہے یا ان حدیث میں صحاح میں کچھ کمی ہے تو آپ کہہ دیں میں ایک گڑھا کھور کر یہ کتاب کو دفن کر دوں. اوئے اچھا. امام احمد بن حنبل نے بخاری شریف دیکھی، آپ کو
اس سے خوشبوئے مصطفیٰ آنے لگی، سبحان اللہ، خوشبوئے کلام مصطفیٰ آنے لگی. سبحان تو اللہ. امام احمد بن حنبل نے کہا امام بخاری محمد اسماعیل تم اس کتاب کو رسول اللہ کی امت کے لیے دے دو، یہ قیامت تک کے لیے شمع ہدایت بن جائے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. میرے پیارے بھائیوں یہ دین کیسا پھیلا ہے. جی سرکار امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ایک مسئلہ چھیڑتے جی تو امام احمد بن حنبل کے شاگرد ایک نہیں دو نہیں بیک وقت 1000 شاگرد ایک مسئلے پر گفتگو فرما، اچھا، ایک مسئلے پر بڑی بات. 1000 شاگرد تنقید کرتے، اچھا، امام اعظم ان کو مطمئن کرتے، جب وہ مسئلہ حل ہوتا تب جا کے وہ امت کے درمیان آتا. صحیح. پھر وہ 1000 شاگرد کون تھے؟ ان میں سے کوئی 5 لاکھ حدیثوں کا حافظ ہے، کوئی 2 لاکھ حدیثوں کا حافظ ہے، جی. کوئی جو ہے 4 لاکھ حدیثوں کا حافظ ہے، کوئی 1 لاکھ حدیثوں کا حافظ ہے، کوئی اپنی زبان سے اتنا بڑا علم حدیث بیان کر رہا ہے کہ سننے والوں کو رات دیدار مصطفیٰ نصیب ہو رہا ہے. سبحان اللہ، سبحان ایسے اللہ، لوگ دین بنا کے یہاں تک دیے. سبحان اللہ. انہیں آ رہا ٹنگ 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 کھٹکا کون ہے؟ اللہ کے دین کی بات ہے، اللہ کے دین کی بات. آئیے تشریف لائیے باہر. پڑھے لکھے ہیں آپ؟ میں انجینئر ہوں. تو پھر جا رہے بھائی انجینئر ہے تو ڈیزائنر ڈال لیتے بھائی. صحیح بات ہے، تو کہیں کو دین کا کام کر رہا رہے بڑے بھائی. صحیح بات ہے، صحیح. دیکھو آپ یہ ہماری ایمانداری 1400 سال سے چل رہی. شفیع پاشا صاحب ہیں، سید زادے ہیں، ہاتھ میں ہاتھ لے لیے تو رسول اللہ سے ملا دیتے، سبحان اللہ. مگر آج بیان کرے بولو کرے یہ حضرت قبلہ بھی ہے، سید صاحب ہے، بیان کرے. دوسرے سید صاحب ادھر ادھر بیٹھے بیان کرے. کئی گنے کرے صاحب اللہ بولے نہیں آج مولانا ہے، مولانا کو سنیں گے بولے. آج صحیح. ہمارے پاس عالموں کی قدر کیسی ہے دیکھو. بڑے بڑے بزرگاں ہیں، سفید داڑیاں ہیں، بچوں کو بٹھا کے بیان سن رہے ہیں. یہ کیا ہے؟ علم کی قدر ہے. بے شک، بے شک، یہ علم کی قدر ہے. اب انہوں نے میں بیان کرتا ہوں. کون جی تم حیدرآباد سے؟ مولانا تم جا میں ہوں یہاں ادونی کو میں دیکھ لیتا ہوں. ایسا نہیں ہے ہمارے پاس. ہمارے پاس غرور نہیں ہے، تکبر نہیں ہے، ریاکاری نہیں ہے. ہمارے پاس علم کی قدر ہے. صحیح بات. ہمارے پاس علم کی قدر ہے. قدر ہے میرے بھائی، قدر ہے. یہاں دیکھو ہر آدمی مائچ مولانا بول کے نکل جا رہا بازو میں. انہیں مسجد میں بیٹھ کے شروع کرا. ایک مرتبہ میں مسجد کو گیا حیدرآباد میں، میرا بیان تھا مغرب کے بعد، تو عصر کی نماز کو طرح میں لیٹ ہو گیا تھا تو میں مسجد میں جا کے اب تھوڑا وقت ہے مغرب کو نماز پڑھ لے رہا ہوں عصر کی. ٹھیک ہے. شریف آدمی نماز پڑھ رہا ہوں، بازو درس چل رہا بازو والوں کا. ایک صاحب کرتا پہن کے ہے، نیچے پینٹ ہے، ٹھیک ہے. انہوں کتاب پڑھ کے سنا رہے ہیں. 5-6 لوگ سامنے بیٹھے ہوئے. اب میں نماز پڑھ رہا ہوں، آوازاں نکال کے پڑھ رہا. بولا اماں اتنا بھیانک رے. حدیث پڑھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسی عورت سے نکاح کرو جو صحت مند ہو. حدیث پڑھا. میں بولا آج مرد مار دے تو میں اس کو آج نماز میں ڈیسائیڈ کر لیا میں آج اس کے اوپر فاتحہ پڑھتا ہوں میں نماز میں ڈیسائیڈ کر لیا میں. آج کیا کریں گے بھائی، برداشت کی بھی ایک حد ہوتی ہے یارو. نماز ختم کر دیا، السلام علیکم السلام علیکم. میں بولا دعا اس کے اوپر پڑھیں گے. جا کے میں بھی وہ 6 میں 7واں بیٹھ گیا. میں بولا اب بھی تو حدیث پڑھا. رسول اللہ بولے ایسی عورت سے نکاح کرو جو صحت مند ہے. کئی بچیاں شادی خانے کو گلوکوز لگا لے کے آ رہی. کرنا نہیں کرنا بول. کئی بچیاں دبلے پتلے ہیں، صحت نہیں ہے، شادی کرنا نہیں کرنا بول. اگر نہیں کرنا تو پھر اب تک جتنے لوگ دبلے پتلے بچیوں سے کر لیے ان کا نکاح ہوا نہیں ہوا یہ بھی بول. حدیث پڑھنا الگ ہے، حدیث کو سمجھنا الگ ہے. صحیح بات، صحیح بات. حدیث پڑھنا الگ ہے،
حدیث کو سمجھنا لگا. اب اس کا منہ بند ہو گیا, ہارٹ اٹیک کے قریب آ گیا انہیں. اب میں بولا کئی کو کر رہا رے بھائی, کیا کرتا تو, کیا کرتا؟ مولانا میں آٹو چلاتا ہوں. ارے حولے تو آٹو چلاتا تو تیرا مردہ نکلو, تو آٹو چلا رہے. صحیح بات, حدیثہ کہیں کو پڑھ رہا رے. صحیح بات. آج رات میں مر جاؤ رے تو حدیث پڑھ رہے بڑے بھائی, تو آٹو چلا, حدیث کہیں کو پڑھ رہا. صحیح بات. کیا مطلب ہے وہ حدیث کا؟ ایسا اگر تو بولیں گا تو گھر میں سے ایک بچی بھی نہیں اٹھیں گی, شادی چلیں گی بچیوں کی. صحیح کہا. اب یہ ہمارے کئی بیٹیاں بیٹھے ہوئے ہیں, صحت نہیں ہے ان لوگوں کی. صحیح بات. تو کیا مطلب شادی نہیں کرنا؟ حدیث کا مطلب تو وہی نکل رہا نا. تو پھر میں اس کو سمجھا رہے, بے وقوف, یہاں پہ صحت سے مراد دبلی پتلی کمزور, آنکھوں کو جو ہے اینک لگی ہوئی, اور جو ہے ہاتھوں میں 8 دن کو گلوکوز چڑھا لینے والی بچی مراد نہیں ہے رے. صحت سے مراد ایسی بچی سے نکاح کرو جو زیادہ سے زیادہ بچوں کی ماں بن سکے. سبحان اللہ. صحت مند سے مراد ماں بننا ہے یہاں پہ. سبحان اللہ. یہ حدیث امام بخاری کا کام ہے, حدیث لیے امت کو دے دیے. اس کے راز و رموز کیا ہے امام بخاری نہیں سمجھاتے, راز و رموز امام اعظم ابو حنیفہ سمجھاتے ہیں, امام شافعی سمجھاتے ہیں, امام مالک سمجھاتے ہیں, امام احمد بن حنبل سمجھاتے ہیں. سبحان اللہ. میری گزارش ہے آپ جاہلوں سے بچیں گے انشاءاللہ. بچیں گے نا جاہلوں سے, انشاءاللہ بچیں گے نہیں انشاءاللہ. ہمارے پاس کئی ایسے لوگوں کو دیکھا میں ڈمبولا اٹھا ایسا ہے ہاتھ پٹھے گا ایسا, اب وہاں ایسا بھائی 3 ہاتھوں کا ایک ہاتھ پٹھے گا. انہیں بھی آ رہا جمعے کے دن اللہ کے رسول نے فرمایا, ہاں ابے تو پاؤڈر کھا بے. اب تو بھی بیان کریں گا. صحیح ہے. کیا ہے میرے بھائی یہ مسئلہ؟ دین ہے نہ تماشا ہے, کیا بنا دیے دین کو, کھلواڑ بنا دیے یارو. ایرا غیرہ نتو غیرات سب دین کی بات بیان کرنے لگتے ہیں میرے بھائی. صحیح صحیح. اب آپ کو اور ایک مسئلہ بھی سمجھا دے تو تاکہ آپ کو مضبوطی سے دین کی بات سمجھ میں آ جائے. جی. بعض لوگ ہم بولتے دیکھو جو بخاری میں ہے میں وہی کروں گا. بولتے نہیں, بولتے بولو نا جی, بولتے نہیں. جو بخاری میں ہے میں وہی کروں گا, جی. بخاری کے علاوہ میں عمل نہیں کروں گا. بیٹھ کے کرتا ہوں. بولا کل سے ٹھہر کے کر. بولے وہ کہیں کو, ابے حوالے اس کا مطلب تو بخاری پڑھائی چ نہیں. صحیح صحیح. بخاری میں جو حدیث ہے وہ ٹھہر کے پیشاب کرنے کی ہے, بیٹھ کے پیشاب کرنے کی نہیں ہے. پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ. ادھر ہلڑ بازی کر رہا جو بخاری میں عمل کروں گا. بخاری میں حیج کیا کھاوڑ تیرے کو معلوم ہی نہیں ہے. صحیح بات ہے. بخاری میں بیٹھ کر پیشاب کرنے کی حدیث زور سے بولا نہیں ہے. کل سے کوئی بھی بولے بخاری کے مطابق عمل کرو, بولے تو پوچھ لینا ٹھہر کے کرتا بیٹھ کے کرتا. 2 منٹ میں رزلٹ آؤ. بیٹھ کے کرتا ہوں بولا تو نڑلی مت دو اس کی. تو بولتا ایک کرتا ایک. بخاری میں جو حدیث آئی ہے وہ صرف ٹھہر کے کرنے کی ہے. اچھا. اب آپ لوگ کنفیوز ہو کے کہ کل سے تم لوگ شروع ہو جائیں گے, وہ الگ مصیبت. خلاصہ بھی کر دیتا ہوں, لو گمت. ہاں مول صاحب یہ الگ مصیبت ہے. آدھے مسئلے بیان کرے بھی تو اپنے لوگوں کو ٹینشن شروع ہو جاتا. تو اب سن لو یہ مسئلہ بھی کیا ہے. حالانکہ مسئلہ بیان کرنا نہیں تھا مگر کر دے رہا ہوں, سن لو. خدا کی قسم میرے مصطفیٰ رحمت للعالمین ہے, صلی اللہ تعالی میرا نبی رحمت للعالمین ہے. مسئلہ کیا ہے سنو. مسئلہ یہ ہے, یہ جو حدیث ہے نا, حدیث ہے بخاری میں ہے مگر کب کی ہے امام بخاری بیان نہیں کرتے. یہ محدث کا کام نہیں ہے. کیوں حضور ایسا عمل کیے, یہ کام امام بخاری کا نہیں ہے, یہ کام فقہاء اکرام کا ہے. اوکے اوکے اوکے. فقہاء اکرام تحقیق کر کے بتاتے ہیں یہ جو حدیث ہے کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کی, یہ اس وقت کی ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عمر شریف کے آخری حصے کو پہنچ گئے تھے. اوکے. جب حضور انتہائی علیل ہوئے,
हुजूर पर आरेजा आया। आए है यार, हमारा अलमिया ये है, हमें कोई पूछे कि यार मुझे यहाँ पे ना पेट में दर्द हो रही है, मैदे में दर्द हो रही है, तो हम कहते हैं मैदे का डॉक्टर फुला अच्छा है। यार मेरी गाड़ी ख़राब है, यार फुला जो वर्कशॉप है ना उसका मिस्त्री सबसे अच्छा है। यार मैंने घर में पेंट करवाना है, तो वो कहते हैं कि फुला कंपनी का पेंट बहुत अच्छा है। यार को कारीगर दो, तो कहते हैं फुला कारीगर बहुत अच्छा है। यार मैंने गाड़ी ठीक करवानी है, यार फुला बंदा बहुत अच्छा है। यार मैंने टायर डलवाने हैं। यानी कि ज़िंदगी के जितने शोबे हैं दुनियादारी के, हम उतना उसमें मगन है और उतना उसमें उलझे हुए हैं कि कोई हमसे सवाल करता है तो हम उसको अच्छे से अच्छा मशवरा देते हैं कि कहीं इस भाई के साथ कोई धोखा ना हो जाए, इसने मुझे पूछा है। लेकिन जैसे ही दीन की बात आती है तो हम उसको ये नहीं कहते कि फलां मुफ्ती साहब के पास हो, हम कहते हैं ओ छोड़ो यार, मौलवियों को क्या पता, मैं तुम्हें बताता हूँ। यही दीन के बिगाड़ का सबब है। खुदारा उलमा अहले सुन्नत से दीन सीखें, जो कि आपको नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपकी आल पाक, आपके असहाब, आपके औलिया, आपके जो उलमा, उनके करीब कर दे ताकि आप दीन सीख सकें। अल्लाह पाक हमें उलमा अहले सुन्नत से दीन सीखने की तौफीक अता फरमाए, और ऐसे उलमा जो कि दिन रात हमारा ईमान बचाने में मसरूफ़ है, उनको अल्लाह पाक लंबी ज़िंदगी दे। अल्लाह पाक आपको भी सलामत रखे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं एक नई वीडियो में। फ़ी अमानिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।